यहाँ पर इस तरह नहीं हो सकता कि आप बात भी करें और फिर आप चाहें, मतलब आप हमला करें और फिर आप कहें कि आपके साथ बात भी की जाए और आप अमन चाहते हैं, तो दिस इज नॉट पॉसिबल एंड दिस कैन नॉट हैपन कि इसराइल एक तरफ तो अटैक करता है और दूसरी तरफ कहता है कि हम दुनिया में अमन चाहते हैं। जो अमन चाहता है वो इस तरह हमला तो नहीं करता। अगर आप अमन चाहते होते तो क्या आप इस तरह ईरान पर हमला करते? क्या आप एक हफ्ते के अंदर अंदर जिन ममालिक पे अटैक कर रहे हैं उसका नंबर 6 तक पहुंचता? डेफिनेटली इस तरह से ना होता। इसराइल की बातों में बिल्कुल आने की जरूरत नहीं है और पूरी दुनिया ये जानती है कि इसराइल सिर्फ ग्रेटर इसराइल देखता है। मुझे ये खदशा है कि आने वाले वक्तों में अमेरिका को भी खतरा लाक हो जाएगा इसराइल से, क्योंकि इसराइल सिर्फ और सिर्फ एक ही जहन में अपने आइडिया, एजेंडा और विजन रखे हुए, दैट इज ग्रेटर इसराइल, और वो उसको हासिल करने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। I-24 को बेंजामिन नेतन्याहू की जानिब से जो परसों इंटरव्यू दिया गया, उसके अंदर जो मैप उनको दिखाया गया था ना नेतन्याहू को, उसके अंदर ग्रेटर इसराइल के वो वाले ममालिक भी शामिल थे जो अभी उसके डोमेन में नहीं आते। तो जब तक वो उन ममालिक पर, उन रीजन्स पर दोबारा कब्जा नहीं कर लेता, वो आराम से नहीं बैठेगा। मैं ये बात करती हूँ कि अब हम अगर उठकर बात कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं? हमने इससे पहले गजा में जब इतनी सूरत हाल खराब थी तब इस तरह तमाम इस्लामी ममालिक को बैठकर भी बात करनी चाहिए थी। लेकिन जब इस्लामी ममालिक इकट्ठे होने की कोशिश करते हैं तो फिर यही मगरबी ममालिक हमारी उन आवाजों को दबा देते हैं, जिसका अमली मुजाहरा आपने जुल्फिकार अली भुट्टो की फांसी के वक्त देखा था। जब उनको तख्ता दार पर लटकाया गया था ना, तो ये इस बात पर मोहर तभी सख्त हो गई थी कि इस्लामी ममालिक को कभी भी स्ट्रेंथन होने नहीं देंगे। और उन ममालिक जिनके ऊपर इसराइल ने अटैक किया और उनके अंदर रिजीम चेंज की साजिश की, ये सब इसराइल की कार्रवाइयों का मुंह बोलता सबूत है। लेकिन मैं ये कहना चाहती हूँ कि वो फौज जो सऊदी अरब की जानिब से बनाई गई इस्लामी इत्तेहाद फौज, उसका इस्तेमाल कब करना है? वो फौज जो कि पाकिस्तान के साबिक आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ की क्यादत में मौजूद है, उसको इस्तेमाल करने का वक्त आ चुका है। और पाकिस्तान वो ठीक है। मुल्क है जो ये सब कुछ लीड कर सकता है, लेकिन उसके लिए इसका जो हेड क्वार्टर है अगर वो रावलपिंडी में बनाया जाता है तो फिर ये ज्यादा बेहतर होगा। ना ठीक है। सिर्फ इतना बल्कि एयर बेसिस भी दी जानी चाहिए पाकिस्तान को उन तमाम ममालिक में, इस्लामी ममालिक में, मिडल ईस्ट कंट्रीज में, ताकि इस्लामी ममालिक का जो अमन है वो किसी तरह भी दागदार ना हो सके, उसे ठीक है। बचाया जा सके। ठीक है, बनी से साथ ही रहेगा। मोशा लुकमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मोशा साहब, अब जिस तरह से हमने देखा कि एक तरफ तो अमन का ख्वाहा है, अमेरिका ये दावा करता है, और डोनाल्ड ट्रंप साहब के कहते हैं कि तमाम मामलात में बड़ी जंगें मैंने रुकवा दी हैं, और फिर जो है वो जब ईरान पर खुद जाके हमला कर देते हैं, फिर जब कतर पर हमला होता है तो फिर माजरत कर लेते हैं। तो क्या आपको लगता है कि ये जो अमन की ख्वाहिश है, ये सिर्फ जो है वो बाहर तक ही महदूद है? मुसलमानों के खिलाफ जो है वो ये अमन की ख्वाहिश वाला जो उनका नारा है, ये सूदमंद साबित नहीं होता, ये कारामद साबित नहीं होता? यहाँ पर वो दो तरफ जो है डिवाइड क्यों हो जाते हैं? यार बात यह है कि आप दूसरे से क्या शिकायत कर रहे हैं जब अपने आप को शिकवे का मौका हर वक्त दे रहे हैं। हम डोनाल्ड ट्रंप को या प्यूटिन को या प्रेसिडेंट शी जिनपिंग को हम क्या गिला करें उनसे, जब आपकी उम्मत मुस्लिमा जो है वो एक करेंसी नहीं बना सकती, वो एक इस्लामिक बैंक नहीं बना सकती, वो अपने ऑयल जो है वो इसराइल को देना बंद नहीं कर सकती, वो गैस इसराइल को देना बंद नहीं कर सकती, वो पानी इसराइल को देना बंद नहीं कर सकती। जब पहली बारी इसराइल ने जॉर्डन पे हमला किया था, गोलान हाइट्स से कब्जा कर लिया था और पानी ले लिया था उनका, और आज जॉर्डन उन्हीं से पानी खरीदता है अपने मुल्क के इस्तेमाल के लिए, तो किसी की अहमियत नहीं जागी थी, किसी की उम्मत नहीं जागी थी, तब किसी को याद नहीं आया था कि वो मुसलमान है। नहीं, ये बादशाह लोग हैं और बादशाहों ने अपनी हुकूमतें बचानी है, इसलिए ये उनके आगे झुके रहेंगे। ये अब हर एक के साथ होना है। हम्म। अगर आप ये समझते हैं ना कि ये कतर के साथ हो गया और यहाँ पे रोक देगा कोई मामला आके, नहीं नहीं नहीं, ये हर एक के साथ होना। अभी हर एक को वो ट्राई करेंगे, ऐसा ऐसा पिंच करेंगे, इवन पाकिस्तान तक आएगा पिंच करेंगे वो। इस चीज के लिए मेंटली तैयार है, फिजिकली तैयार है। कमजोर का कोई साथी नहीं होता। अगर पाकिस्तान ने अपने से 11 गुना बड़े हिंदुस्तान को इस तरह से कन्विंसिंगली ना मारा होता तो आज पाकिस्तान की कोई बात भी ना सुन रहा होता, ना ओआईसी में, ना सिक्योरिटी काउंसिल में, ना कतर बुलाकर मिल रहा होता। कभी आपने किसी को देखा रेड कार्पेट ट्रीटमेंट कतर की तरफ से इतने शॉर्ट विजिट में, और वो भी जो इतनी ट्रेजेडी के बाद हो, इतने जनाजे उठाने के बाद हो, आपके पीएम को मिला? क्यों? आपकी अफवाज ने उनको दिखा दिया था
کہ ہم اپنے سے 11 گنا بڑے بجٹ والے کے ساتھ ہم کس طرح سے نپٹتے ہیں، اور ہماری افواج جو ہے اور ہماری دفاع جو ہے وہ الحمدللہ کتنی امپریگنیبل ہے. اور آپ واحد اسلامی ملک ہے کہ جو نیوکلیر پاور ہے، اور اس پہ یاد کریں بار بار، اس پہ کوئی شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں، یہ فخر کی بات ہے. پوچھے بریگیڈیئر آر ایس سے، جب میں اس وقت بھی آپ کو کہہ رہا تھا کہ اسرائیل نے تو جب ضیاء الحق کے ٹائم پہ بھی کوشش کی تھی نیوکلیر ری ایکٹر پہ اٹیک کرنے کی کوٹا میں، تو ہم نے تو اس وقت بھی اس کو ڈلا دیا تھا. تو ابھی بھی ہم تیار ہیں، فکر نہ کریں. اور پاکستان کے پاس اتنی ایبلٹی ہے کہ ہم سرفیس ٹو سرفیس میزائل جو ماریں گے وہ اسرائیل کے سارے آئرن ڈوم وغیرہ کے پرچے اڑا دے گا. وہ پاکستان تک تو مت آئے، وہ اس کے اپنے حق میں بہتر ہے. میں آپ کو یہی بتا سکتا ہوں. ٹھیک ہے مرشد صاحب. اور بریگیڈیئر صاحب، جس طرح مرشد صاحب نے کہا کہ پہلے بھی ایک بار کوشش ہو چکی ہے اور پاکستان یہ صلاحیت رکھتا ہے کہ اپنے ریزروز کا جو ہے وہ حفاظت کر سکے، تو مستقبل میں آپ کو لگتا ہے کہ ہماری طرف بھی چنگائی آئے گی اسرائیل کی جانب سے؟ دیکھیں بالکل 2-3 دفعہ ہو چکا ہے، اور پاکستان نے بتا بھی دیا کہ ہاؤ وی ور ویل ڈیفینڈنگ، اور ہم نے کس طریقے سے اپنے اسپریڈ آؤٹ کیے ہیں اسٹریٹجک ایسٹس کو، اور کمانڈ اینڈ کنٹرول ہمارا کتنا ماڈرن طریقہ ہے. اور پھر سیکنڈ یہ کہ ہماری میزائل ٹیکنالوجی دنیا میں لیٹسٹ ترین ہے، اور کمانڈ اینڈ کنٹرول کو یہ انٹرنیشنل اٹامک کمیشن اور امریکن اس کو اکنالج کرتے ہیں. کبھی آپ نے ہمارے تو یورینیم کو لیک ہوتے ہوئے نہیں دیکھا. انڈیا میں کتنی دفعہ پکڑا گیا چوری ہوتا ہوا. یہ فرق ہے ہمارے. برہموس میزائل نہیں 3-4 سال پہلے انہوں نے غلطی سے فائر کر دیا تھا، گرا تھا، پھٹا نہیں تھا. تو یہ ہمارے تو سسٹم بہت سٹرونگ ہے، اور ہماری اسٹریٹجک ایسٹ بیسیکلی دیر آل انڈیا اسپیسیفک. ہمارے جتنے نیوکلیر ایسٹ نیوکلیر ڈیٹرنس جو ہے وہ ہمارا انڈیا کے ساتھ ہے. لیکن اگر کسی طرف سے بھی ہمیں کوئی بھی تھریٹ آتا ہے تو دین وی کین ریئیکٹ ویری وائلنٹلی. پاکستان کی سلامتی بقا کے لیے ہماری مسلح افواج آلویز ریڈی، اور اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں. بات کر رہے ہیں سیلاب کی تباہ کاریوں کی، تو پنجاب میں حالیہ سیلاب سے 4.3% زرعی رقبہ متاثر ہوا ہے، جبکہ 13 لاکھ ایکڑ زمین زیر آب آ گئی ہے. اور پنجاب میں سیلاب کے باعث مختلف احاطات میں اموات 100 سے تجاوز کر گئی ہیں. اعظم چودھری صاحب، اب جنوبی پنجاب کی جانب رواں دواں ہے، یہاں سے سندھ کا رخ کرے گا سیلاب. اور گزشتہ دنوں آپ موجود تھے قصور میں غالباً، اور وہاں پر آپ نے دیکھا کس طرح سے کام چل رہا تھا سیلاب کے حوالے سے. مطمئن ہیں جو اقدامات کیے جا رہے ہیں پنجاب گورنمنٹ کی جانب سے اور انتظامیہ کی جانب سے، جو پرائیویٹ ادارے کام کر رہے ہیں، کس طرح سے کام ہو رہا ہے سیلاب کے حوالے سے وہاں پر؟ اچھا عمر، یہ پہلے تو آپ نے جو 4.3% کا ہے نا رقبہ متاثر ہوا ہے، یہ گورنمنٹ کے جو اپنی فگرز ہیں اس کے مطابق تقریباً 23 لاکھ ایکڑ ہمارا جو زرعی رقبہ ہے وہ متاثر ہوا ہے. جو کسان اتحاد ہے وہ کلیم کر رہا ہے کہ 35 لاکھ ایکڑ رقبہ جو ہے وہ سیلاب سے متاثر ہوا ہے. یہ زرعی رقبے کی بات کر رہے ہیں جہاں پہ ہماری کاشتکاری ہوتی ہے. اچھا، یہ بہت بڑا فگر ہے اگر آپ اس پوائنٹ. دوسرا یہ ہے، قصور میں جب دریائے ستلج پاکستان میں انٹر ہوتا ہے تو دونوں طرف، ایک طرف فیروزپور ہے انڈیا کا شہر، ایک طرف قصور ہے. اب دریائے ستلج پہلے زگ زیگ کی صورت میں آتا ہے، وہاں سے کبھی فیروزپور میں چلا جاتا ہے، کبھی وہ قصور ڈسٹرکٹ میں آ جاتا ہے. وہاں پہ سیلاب کی جو تباہ کاری ہیں، آپ یقین کریں کہ آپ وہاں کھڑے ہو کے اس کو 10 منٹ نہیں آپ دیکھ سکتے جتنی لوگوں کی بدحالی ہے. کیونکہ پورے جو گھر تھے وہ نظر ہی نہیں آ رہے تھے پانی کے اندر، اور اب ایسا ایسا پانی نیچے آ رہا ہے. اور ان لوگوں کا دار و مدار یا ایگریکلچر پہ تھا یا ان کا جانوروں پہ تھا، جو ڈیری فارمنگ پہ یا فیٹنگ کے اوپر. ان کے جانور بھی بہہ گئے ہیں، ان کی زمینیں بھی تباہ ہو گئی ہیں، اور وہ بالکل اس وقت بے آسرا، بے یار و مددگار وہ سڑکوں کے اوپر بیٹھے ہیں. جہاں پہ کوئی اونچی جگہ وہاں بیٹھے ہیں. نہ وہاں پہ آپ کو کوئی حکومتی مشینری نظر آ رہی ہے، نہ وہاں پہ آپ کو ضلعی انتظامیہ یا پولیس وہاں پہ نظر آتی ہے جو ان کی سپورٹ کرتی ہو. جو لوگ اپنی مدد آپ کے تحت ان کو کوئی یا راشن پہنچاتے تھے، ان لوگوں کو شروع سٹارٹ میں اتنا خوفزدہ کر دیا گیا کہ آپ چیف منسٹر صاحبہ کی تصویر کے بغیر کوئی چیز ان کو نہیں دیں گے. لیکن اب آ کے جو فلائی تنظیمیں ہیں وہ وہاں تک پہنچنا شروع ہوئی ہیں ایسا ایسا. اب آپ دیکھیں یہ پانی آگے جا رہا ہے. آپ کے قصور کے بعد یہ بہاول نگر کی طرف گیا ہے، بہاولپور ضلع اور اس کے بعد رحیم یار خان ضلع صادق آباد تک شدید متاثر ہیں. سوسن علی پور جہاں پہ ایک ایمرجنسی کی صورتحال ہے اور نافذ بھی کیا حکومت نے. اور جو سب سے بڑا المیہ جو آج چیزیں سامنے آ رہی ہیں سوشل میڈیا کے اوپر، کہ جو وہاں کے جو مقامی کشتیوں والے ہیں جس طریقے سے وہ وہاں کے متاثرین کو ٹریٹ کر رہے ہیں، ان سے لاکھوں روپیہ یا ہزاروں روپیہ صرف نقل مکانی کے لیے ان سے مانگا جا رہا ہے.
اور وہاں پہ آپ کو حکومتی ریٹ نظر نہیں آ رہی. آپ کے ریسکیو کے جو اہلکار ہیں وہ صرف ان علاقوں میں آپریٹ کر رہے ہیں جہاں پہ بالکل کناروں کے ساتھ ساتھ جو آبادیاں تھیں. جو تھوڑا سا وہ نشیبی علاقوں میں آبادیاں ہیں وہاں پہ کوئی ریسکیو کے اہلکار نہیں جا رہے. وہاں پہ جو پرائیویٹ فلائی تنظیمیں ہیں ان کے لوگ پہنچ رہے ہیں اور وہ کوشش کر رہے ہیں, لیکن وہ اتنی بڑی تعداد میں وہ لوگ ہیں کہ ان کو وہ فلائی تنظیموں کے بس میں نہیں ہے کہ ان کو ایویکویٹ کر لیا جائے. تو اس میں حکومتی سپورٹ کی ضرورت ہے. ادروائز وہ جو مقامی کشتیوں والے ہیں جنہوں نے ہزاروں روپے یا لاکھوں روپے ان سے ڈیمانڈ کر رکھی ہے, وہ تو بدحال لوگ ہیں, وہ بیچارے تو دے ہی نہیں سکتے.